सच्ची सच्ची बातें, मीठे नबी की बातें, सच्चे नबी की बातें, मीठे नबी की बातें, सच्चे नबी की बातें, सच्ची बातें, सच्ची बातें, सच्ची बातें, सच्ची बातें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। किड्स मदनी चैनल के नाजरीन और प्यारे प्यारे बच्चों, हमारा प्रोग्राम है जिसके साथ हम हाजिर हैं और इस प्रोग्राम का नाम है सच्ची बातें। सच्ची बातें, जिसमें हम अपने सच्चे नबी, आखिरी नबी, मीठे नबी की ज़िंदगी, आपके मुबारक नामों और आपके मुबारक फरामीन के बारे में कुछ सुनने, समझने और उससे सीखने की कोशिश करते हैं। और हमारे साथ प्यारे प्यारे बच्चे भी होते हैं जो हमारे साथ शरीक होते हैं और हमारे सवालात का जवाब भी देते हैं। अगर कोई सवाल किया जाए, कोई बात पूछी जाए, अगर इनको कोई बात समझना है तो ये हमसे पूछते हैं। और इसी तरह मदनी चैनल के जो नाजरीन हैं, प्यारे प्यारे बच्चे हैं, वो भी इस प्रोग्राम को देखते हैं और बहुत कुछ सीखने की कोशिश करते हैं। जी प्यारे बच्चों, अपने इस प्रोग्राम की इब्तिदा करते हुए प्यारे आका मीठे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दुरूद पाक पढ़ने की फजीलत सुनते हैं। चुनाचे अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसे ये पसंद हो कि अल्लाह पाक की बारगाह में पेश होते वक्त अल्लाह पाक उससे राज़ी हो, उसे चाहिए कि मुझ पर कसरत से दुरूद शरीफ पढ़े। जी, तो हर मुसलमान ये चाहता है कि अल्लाह की बारगाह में जब वो हाजिर हो तो अल्लाह ताला उससे राज़ी हो, उस पर रहमत फरमाए। तो उसके लिए प्यारा सा वजीफ़ा है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो मुझ पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ेगा, अल्लाह से इस हाल में मिलेगा कि अल्लाह उससे क्या होगा, राज़ी होगा। तो इंशाअल्लाह कसरत से दुरूद पाक पढ़ेंगे। और अमीर अहले सुन्नत ने जो हमें एक जहन दिया है कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर रोज़ाना कम अज़ कम 313 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। तो तमाम बच्चे जो यहाँ मौजूद हैं, जो मदनी चैनल पर हमें मुलाहज़ा कर रहे हैं, सब नियत करें कि इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल रोज़ाना कम अज़ कम 313 मरतबा दुरूद पाक पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। सल्लु अलल हबीब। जी किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे बच्चों, अपने प्रोग्राम की इब्तिदा करने के बाद हम पहले सेगमेंट की तरफ बढ़ेंगे जिसमें हम प्यारे नबी, मीठे नबी, सच्चे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मुबारक और प्यारे प्यारे नामों के बारे में जानते हैं। लेकिन उससे पहले यहाँ मौजूद प्यारे प्यारे बच्चों के प्यारे प्यारे नाम मालूम करेंगे, इनका तारुफ मालूम करेंगे कि ये क्या करते हैं और ये कौन है। तो सीधी जानिब से इब्तिदा करेंगे। आप अपना नाम बताएंगे, आपका नाम क्या है? मोहम्मद तारिक। माशाल्लाह। आप क्या करते हैं? मदरसे जाता हूँ। माशाल्लाह। कुरान मजीद पढ़ते हैं या कायदा? अम्मा पारा। जी माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपको बरकत अता फरमाए। आप कौन है जनाब? मेरा नाम मोहम्मद ज़ाज़ान अत्तारी है। माशाल्लाह, बड़ा प्यारा नाम है, बड़ा यूनिक नाम है, ज़ाज़ान अत्तारी। ये गालिबन एक बुज़ुर्ग से मंसूब है, उनका नाम है और उनकी बरकत से इनका नाम रखा गया ज़ाज़ान अत्तारी। माशाल्लाह। आप क्या करते हैं? दारुल मदीना जाता हूँ। माशाल्लाह। आप तो मदनी चैनल पर नज़र आते रहते हैं मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में। माशाल्लाह। तो आपने हमारे साथ एक्टिव रहना है। मैं जो भी सवाल करूंगा आपने जवाब देना होगा, ठीक है? जिसको जवाब आएगा वो हाथ खड़ा करेगा। जी, आप अपना नाम बताएंगे। मेरा नाम मोहम्मद दानियाल है। माशाल्लाह, बड़ा प्यारा नाम है, दानियाल अत्तारी। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। आप क्या करते हैं? बहुत सारे काम करते होंगे, लेकिन स्टडी करते हैं, स्कूल जाते हैं, मदरसे जाते हैं, क्या करते हैं? मदरसा पढ़ता हूँ, स्टडी करता हूँ। अरे माशाल्लाह। और सिर्फ स्टडी ही करते हैं, खेलते भी हैं? खेलता भी हूँ। खाना भी खाते होंगे हैं, पानी भी पीते होंगे। माशाल्लाह। आपका नाम क्या है? मेरा नाम सैयद मोहम्मद उज़ैर हुसैन अत्तारी है। माशाल्लाह, ये तो बड़ी मशहूर शख्सियत हैं, शाह साहब हैं और ये भी मदनी चैनल के कई प्रोग्राम में नज़र आते हैं। आप क्या करते हैं? मैं
मदरसा पढ़ता हूँ। माशाअल्लाह, अल्लाह ताला शाह साहब को सलामत रखे, इनको और सब बच्चों को, और हमारे जो मदरी चैनल के व्यूवर्स हैं, जो प्यारे प्यारे बच्चे हमें देख रहे हैं, अल्लाह ताला उनको इल्म दीन की तौफीक अता फरमाए, इल्म दीन हासिल करने की तौफीक अता फरमाए, और हम सबको अल्लाह ताला आलिम दीन बनने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। जी किड्स मंदी चैनल के नाजरीन और प्यारे बच्चों, अब हम अपने पहले सेगमेंट, पहले मरहले की तरफ बढ़ेंगे, जिसका नाम है प्यारे नबी के प्यारे नाम। प्यारे नबी के प्यारे नाम। सच्ची बातें, सच्ची बातें, सच्ची बातें। अल्लाह ताला ने अपने महबूब अलैहिस्सलाम को बड़ी शान अता फरमाई हैं, और उन शानों के इजहार के लिए आप अलैहिस्सलाम के कई नाम हैं, जिनका तस्करा कुरान में भी है, कुरान मजीद बुरहान रशीद में भी हमारे प्यारे नबी, सच्चे नबी, आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को प्यारे प्यारे नामों से याद किया गया। अहादीस मुबारका में वो नाम बयान किए गए, और पिछली आसमानी किताबों में भी बच्चों प्यारे आका अलैहिस्सलाम का जिक्र मौजूद है, आपकी निशानियां मौजूद हैं कि आप दुनिया में तशरीफ़ लाएंगे, आप आखिरी नबी होंगे, आप में ये खूबियाँ होंगी। तो पिछली आसमानी किताबों में भी हमारे प्यारे नबी, सच्चे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे प्यारे नाम मौजूद है। उन्हीं नामों में से एक नाम को जानेंगे। चुनाचे नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे प्यारे नामों में से एक नाम है हामिद। क्या नाम है? हामिद। क्या नाम है? हामिद। ये हामिद लिखना किसको आता है? कभी लिखा है उज़ैर भाई आपने? जी। लिखने का इत्तेफाक हुआ है आपको? दानियाल भाई नहीं लिखा? चलें आज देखेंगे स्क्रीन पर। जी तारिक भाई, आप हमें बताएंगे कि हामिद नाम कैसे लिखते हैं? हा अलिफ मीम दाल। माशाअल्लाह, हा अलिफ मीम दाल। जाजान भाई ये सही कह रहे हैं? जी। देख लें, अब वरना अभी स्क्रीन पे आपको दिखाएंगे। जी स्क्रीन पे दिखाएं। जी ये है हामिद, नबी पाक अलैहिस्सलाम का प्यारा नाम है। हा अलिफ मीम और दाल के साथ लिखा जाता है हामिद। क्या नाम है? हामिद। जी अब इसका माना समझेंगे, इसकी मीनिंग क्या है, हामिद का मतलब क्या होता है। तो हामिद का माना होता है हम्द करने वाला, तारीफ करने वाला। क्या करने वाला? तारीफ करने वाला। हम भी तारीफ को कहते हैं बच्चों, चूंकि हमारे नबी, सच्चे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की बहुत हम्द करते थे, अल्लाह ताला की पाकी बयान फरमाते थे, लोगों को अल्लाह ताला की अजमत व शान बयान फरमाते थे, कसरत से हम्द करने वाले थे। लिहाजा प्यारे आका अलैहिस्सलाम का एक मुबारक नाम है हामिद, हम्द करने वाला, तारीफ करने वाला। और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का मुबारक नाम है मोहम्मद, और मोहम्मद का मतलब होता है वो ज़ात जिसकी बहुत ज़्यादा तारीफ की गई हो, वो ज़ात जिसकी बहुत ज्यादा तारीफ की हो। जी तो सारी मखलूक प्यारे आका अलैहिस्सलाम की तारीफ करती है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में अपने महबूब की तारीफ बयान फरमाई, तो आप मोहम्मद हैं कि आपकी तारीफ की जाती है। और प्यारे आका अलैहिस्सलाम अपने रब की हम्द करते हैं, अपने रब की तारीफ बयान करते हैं। लिहाजा आपका एक नाम क्या हो गया? हामिद, तारीफ करने वाला, हम्द करने वाला। तो अल्लाह ताला हमें इस नाम की बरकत अता फरमाए, हामिद। इसी के साथ हमारा ये पहला मरहला सेगमेंट मुकम्मल हुआ। अब हम अपने इस प्रोग्राम के दूसरे सेगमेंट की तरफ बढ़ेंगे, जिसमें हम प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम की सीरत से मुतालिक, आपकी लाइफ, आपकी ज़िंदगी से मुतालिक कुछ वाक़यात को सुनने और उससे सबक हासिल करने, दर्स हासिल करने और मदनी फूल चुनने की सआदत पाते हैं। तो हमारे दूसरे सेगमेंट का नाम किस किस को मालूम है? तारिक भाई को मालूम नहीं है? अच्छा जी, तो कौन बताएगा? सब बताने के लिए हैं तैयार, सुभान अल्लाह। तो एक आवाज में बताएंगे। हमारे इस प्रोग्राम का दूसरा सेगमेंट है और इसका नाम है प्यारे नबी। ऐसे हैं हमारे प्यारे नबी, आखिरी नबी, मीठे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। सच्ची बातें, सच्ची बातें, सच्ची बातें। किड्स मंदी चैनल के नाज़रीन और प्यारे बच्चों, इस सेगमेंट में हम प्यारे आका अलैहिस्सलाम की हालात ज़िंदगी के हवाले से जानेंगे। पिछले एपिसोड्स में हमने ये सुना था कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मुख्तलिफ कबीलों में जा जाकर, जब वो हज के मौके पर या दीगर मौके पर मक्कतुल मुकर्रमा में जमा होते, तो जा जाकर उनको इस्लाम की दावत देते, ईमान की दावत देते, एक खुदा की इबादत की दावत देते।
تو یہی سلسلہ جاری رہا کہ مختلف قبیلے آتے، مختلف علاقوں کے لوگ مکے میں آتے حج کرنے کے لیے یا دیگر کاموں کے لیے، تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ان کے پاس جا جا کر انہیں اسلام کی دعوت دیتے۔ اور اس کی برکت تھی کہ مدینہ منورہ کے کچھ افراد جو حج کے لیے مکہ المکرمہ آئے تھے، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں بھی اسلام کی دعوت دی، اور ان میں سے کئی خوش نصیب ایسے تھے جو کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے۔ یہی سلسلہ جاری تھا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے اعلان نبوت کے 13ویں سال مدینہ منورہ سے کچھ افراد آئے، تقریباً 70 سے زیادہ تعداد میں۔ کتنے افراد تھے؟ تقریباً 70 افراد تھے، اور انہوں نے اسلام قبول کیا۔ اب ان حضرات نے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں اپنی جانثاری اور اپنے ایمان کا اظہار کرتے ہوئے عرض کی اور یہ عہد کیا کہ ہم اپنی جان، اپنا مال، سب کچھ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر اور دین اسلام پر قربان کر دیں گے۔ چونکہ وہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ظاہری زمانے میں تھے، ایمان لائے تھے، تو وہ حضور کے صحابہ تھے، اور ہمارے پیارے صحابہ کی یہ شان ہے کہ تمام ہی صحابہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر اپنا تن من دھن سب کچھ قربان کرنے کے لیے ہر وقت تیار رہتے تھے۔ تو انہوں نے اپنی اس محبت کا، اپنی اس خدمت کا اور اپنی اس سچائی کا اظہار کیا کہ ہم اپنا مال، اپنی جان، اپنا سب کچھ حضور کے لیے اور اسلام کے لیے قربان کر دیں گے۔ جی پیارے بچوں، تو ان مدینے کے رہنے والوں نے جب ایمان قبول کیا اور پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے اس محبت کا اظہار کیا، اب انہوں نے ایک خواہش کی، ان کی ایک وش تھی۔ انہوں نے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں عرض کیا کہ یا رسول اللہ، آپ مدینے تشریف لے آئیں، کیونکہ اس وقت پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ہجرت نہیں فرمائی تھی، آپ مکے ہی میں موجود تھے، وہ مدینے سے آئے تھے۔ اب انہوں نے کیا عرض کی کہ آپ کہاں آ جائیں؟ مدینے میں آپ ہمارے پاس تشریف لے آئیں تاکہ آپ کا قرب ملے، آپ کی برکتیں، آپ کی رحمتیں ہمیں میسر ہوں۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بڑے پیارے چچا ہیں حضرت عباس۔ کیا نام ہے؟ حضرت سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ حضور کے پیارے چچا ہیں۔ تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان لوگوں سے ارشاد فرمایا کہ تم نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ مدینے لے جانا چاہتے ہو تو سن لو، مرتے دم تک تم نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا ساتھ دینا، ورنہ ابھی سے پیچھے ہٹ جاؤ۔ یعنی تمہاری یہ خواہش ہے کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تم میں آ کر رہیں، تو اب یہ عہد کرو کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ہر حالت میں ساتھ دو گے۔ اگر ہر حالت میں ساتھ نہیں دے سکتے تو ابھی سے پیچھے ہٹ جاؤ۔ جب ان لوگوں نے یہ بات سنی کہ حضور کے چچا نے یہ کہا کہ اگر پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو مدینہ شریف لے جانے کی خواہش ظاہر کرتے ہو تو پھر پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ساتھ دینا پڑے گا، پیچھے نہیں ہٹنا پڑے گا، تو اب یہ سن کر حضرت سیدنا برا بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ کہنے لگے، ہم لوگ تلواروں کی گود میں پلے ہیں، ہم لوگ تلواروں کی گود میں پلے، ہم لوگ تلواروں کی گود میں پلے ہیں۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم بچپن ہی سے بہادر ہیں، کوئی بھی مشکل آ جائے، کوئی بھی مسئلہ ہو، ہم پیچھے نہیں ہٹتے، ہم پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ساتھ دیں گے، ہر مشکل موڑ پر پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر اپنی جان قربان کرنے کے لیے حاضر رہیں گے۔ تو انہوں نے کہا ہم تو تلواروں کی گود میں پلے ہیں، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ پھر ایک صحابی نے عرض کی کہ یا رسول اللہ، ابھی آپ مکہ المکرمہ میں ہیں، جب آپ مدینہ منورہ تشریف لے آئیں گے، پھر جب رب تبارک و تعالیٰ نے آپ کو ایسی شان عطا فرمائی کہ مکہ فتح ہو گیا، یعنی جب مکہ فتح ہو جائے گا تو ایسا نہ ہو کہ آپ مدینے سے واپس مکے آ جائیں۔ یعنی ان کو یہ خدشہ تھا کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام مکے سے ہمارے پاس مدینے تو آ گئے، لیکن اب جب مکہ فتح ہوگا، اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو طاقت عطا کرے گا، اسلام کو غلبہ عطا کرے گا، تو اب ایسا نہ ہو کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنے آبائی شہر میں جہاں حضور کی ولادت ہوئی، جہاں پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر پہلی وحی نازل ہوئی، جہاں خانہ کعبہ موجود ہے، تو ایسا نہ ہو کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دوبارہ مدینہ چھوڑ کر مکے چلے جائیں۔ یہ ان کو ایک خوف تھا کہ ایسے نہ ہو کہ پھر پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہم سے جدا ہوں۔ جب پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی یہ بات سنی تو مسکرا کر ارشاد فرمایا کہ تم لوگ مطمئن رہو۔ کن سے فرمایا؟ مدینے والوں سے۔ تم لوگ مطمئن رہو، تمہارا خون میرا خون ہے، اور یقین کرو میرا جینا مرنا تمہارے ساتھ ہے، میں تمہارا ہوں اور تم میرے ہو۔ کون فرما رہے ہیں؟ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مدینے والوں سے فرما رہے ہیں کہ تم میرے ہو اور میں تمہارا ہوں، تمہارا دشمن میرا دشمن اور تمہارا دوست میرا دوست ہے۔
یعنی جب صحابہ کرام نے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کا اظہار کیا کہ آپ مدینے آ جائیں، اور پھر انہوں نے یہ خدشہ ظاہر کیا کہ ایسا نہ ہو کہ جب مکہ فتح ہو جائے تو آپ مدینے سے دوبارہ مکے آ جائیں اور پھر ہم آپ کی جدائی برداشت نہ کر سکیں، تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو حوصلہ دیا اور محبت کا اظہار کیا کہ میرا جینا مرنا تمہارے ساتھ ہے، یعنی میں تمہارے ساتھ رہوں گا، جو تمہارا دشمن وہ میرا دشمن، جو تمہارا دوست وہ میرا دوست۔ تو پیارے بچوں، اس واقعے سے ہمیں کیا پتہ چلا کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے جو صحابہ تھے، پیارے صحابہ تھے، وہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ بڑے مخلص تھے، اپنا جان اپنا مال سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار رہتے، اس کا اظہار بھی کرتے۔ اور صحابہ کرام کی یہ قلبی کیفیت تھی، ان کی دل کی یہ خواہش اور تمنا ہوتی تھی کہ ہم پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے دور نہ رہیں، یعنی وہ صحابہ مدینے کے ہیں لیکن ان کی خواہش تھی کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام مکے میں ہیں تو ہم حضور سے دور ہیں، تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے قریب آ جائیں۔ پھر قریب آنے کے بعد بھی ان کو یہ خوف تھا کہ ایسے نہ ہو کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دوبارہ واپس مکے چلے جائیں، لہٰذا انہوں نے اس خدشے کا اظہار کیا، تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو تسلی دلائی۔ تو یہ ہیں ہمارے پیارے صحابہ جو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں سرشار رہا کرتے تھے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت نصیب فرمائے، سچی محبت نصیب فرمائے، سچی غلامی نصیب فرمائے، اور ہمیں بھی صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور ہمارے صحابہ، پیارے صحابہ، ان کی عظمت و شان کیا ہے کہ ہر صحابی نبی جنتی جنتی ہر صحابی نبی جنتی جنتی۔ جی ماشاءاللہ۔ تو کڈز مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے بچوں، اسی کے ساتھ ہمارا دوسرا مرحلہ، دوسرا سیگمنٹ مکمل ہوا۔ اب ہم اپنے اس پروگرام کے تیسرے سیگمنٹ کی طرف بڑھیں گے، لیکن اس سے پہلے اس پروگرام کا نام بتانا ہوگا۔ جی تو اس پروگرام کا نام کیا ہے، کون بتائے گا؟ ارے ماشاءاللہ سب بتائیں گے، تو ایک آواز ہو کر مدنی چینل کے ناظرین کو بتائیں کہ ہمارے اس پروگرام کا نام ہے سچی باتیں۔ سچی باتیں، جس میں ہم پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے سچے سچے فرامین بھی سنتے ہیں۔ تو اب اس پروگرام کے تیسرے اور آخری سیگمنٹ کی طرف بڑھیں گے اور اس کا نام ہے سچے نبی کی سچی باتیں۔ سچے نبی کی سچی باتیں، جس میں ہم کیا سنتے ہیں؟ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث۔ سچی باتیں سچی باتیں سچی باتیں۔ جی تو ہم اس سیگمنٹ میں پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث کو سنتے ہیں۔ پہلے میں عربی میں حدیث پڑھوں گا، پھر اس کی ٹرانسلیشن کروں گا، آپ نے توجہ سے سننا ہے، اس میں بہت اہم بات ہے، اللہ تعالیٰ اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ 5 باتوں کا ذکر ہوگا یہ حدیث بیان کرنے کے بعد، پھر میں 5 باتیں آپ لوگوں سے سنوں گا، بتانی ہوگی، تو غور سے سننا ہے تاکہ آپ جواب دے سکیں۔ جی ان ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حق المسلمی علی المسلمی خمس، ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر 5 حقوق ہیں۔ کتنے حقوق ہیں؟ 5 حقوق ہیں۔ اب وہ 5 کون سے ہیں؟ نمبر 1 رد السلامی، سلام کا جواب دینا، وعیادت المریض، مریض کی عیادت کرنا۔ کتنے ہو گئے؟ 2۔ نمبر 3 واتباع الجنائز، جنازے کے ساتھ جانا۔ نمبر 4 واجابت الدعوتی، دعوت قبول کرنا۔ اور نمبر 5 وتشمیت العاطس، چھینک کا جواب دینا۔ نمبر 1 سلام کا جواب دینا، نمبر 2 مریض کی عیادت کرنا، نمبر 3 جنازے کے ساتھ جانا، نمبر 4 دعوت قبول کرنا، اور نمبر 5 چھینک کا جواب دینا۔ چھینک کا جواب دینا۔ کڈز مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے بچوں، جب کسی کو چھینک آئے تو طریقہ یہ ہے، سنت یہ ہے کہ الحمدللہ کہا جائے۔ کیا کہا جائے؟ الحمدللہ۔ اور جب ہمارے سامنے کسی کو چھینک آئے اور وہ الحمدللہ کہے تو اب اس کا جواب دینا ہوتا ہے، جس کا حدیث پاک میں ذکر ہے۔ وہ الفاظ کیا ہیں جو چھینک پر الحمدللہ کہنے والے کے جواب میں کہے جائیں گے؟ وہ الفاظ کیا ہیں؟ جی ماشاءاللہ، زازان بھائی بھی بتائیں گے، عزیر بھائی بھی بتائیں گے۔ پہلے عزیر بھائی بتائیں گے۔ یرحمک اللہ۔ یرحمک اللہ، شاباش۔ جی یرحمک اللہ، اس کا معنی پتہ آپ کو؟ یرحمک اللہ کا، اللہ آپ پر رحم فرمائے، اللہ آپ پر رحم فرمائے۔ جی تو اب بچوں سے پوچھوں گا کہ 5 چیزیں بیان کی گئی ہیں کہ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر حق ہے، وہ 5 چیزیں کون سی ہیں؟ 5 میں سے 2 بتانی ہیں۔ چلیں زادان بھائی بتائیں گے۔ 2 چلیں 2 بتا دیں۔ سلام کا جواب دینا، شاباش۔
اور مریض کی عادت کرنا. ماشاءاللہ. جی دانیال بھائی 2 آپ بتائیں گے اور 1 ہمارے عزیر بھائی بتائیں گے. جنازے کے ساتھ جانا. شاباش. چھینک کا جواب دے. ماشاءاللہ. چھینک کے جواب میں کیا کہیں گے؟ یرحمک اللہ. ماشاءاللہ. جی اب دیکھیں 2 انہوں نے بتایا 2 انہوں نے بتایا 1 رہ گیا وہ آپ نے بتانا ہے. سوچ کے بتانا ہوگا. دعوت قبول کرنا. دعوت قبول کرنا. ماشاءاللہ. بچوں نے 5 حقوق بیان کیے. سلام کا جواب دینا. نمبر 2 مریض کی کی عادت کرنا. نمبر 3 جنازے کے ساتھ جانا. نمبر 4 دعوت قبول کرنا. دعوت قبول کرنا. اور نمبر 5 چھینک کا جواب دینا. جی تو کڈز مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے بچوں، یہ مسلمان کے دوسرے مسلمان پر بنیادی حقوق ہیں. اللہ تعالیٰ یہ حقوق اور مسلمانوں کی دیگر حقوق ہمیں بجا لانے کی توفیق عطا فرمائے. جو ہمیں سلام کرے بلکہ ہمیں سلام میں پہل کرنی چاہیے، اور جو سلام کر دے تو اسے سلام کا فوراً جواب دینا چاہیے. کسی کو چھینک آئے وہ الحمدللہ کہے تو اس کے جواب میں یرحمک اللہ کہنا چاہیے. اگر کوئی مسلمان فوت ہو جائے تو اس کی نماز جنازہ پڑھنی چاہیے، ثواب ملتا ہے. اور اس کے جنازے کے ساتھ یعنی قبرستان تک جانا چاہیے، یہ بھی سنت ہے. اور اسی طرح اگر کوئی دعوت دے اور وہ دعوت جائز ہو، اس میں کوئی شرعی ممانعت نہ ہو، تو دعوت میں جانا چاہیے. اور دعوت میں کھانا ہو تو کھانا بھی کھانا چاہیے. تو اسی کے ساتھ ہمارا یہ سیگمنٹ اور یہ پروگرام مکمل ہوا. انشاءاللہ عز و جل آئندہ ایپیسوڈ میں ہم دیگر احادیث، پیارے آقا علیہ السلام کی سیرت کے کئی دوسرے واقعات لے کر حاضر ہوں گے. اگر ہمارے اس پروگرام کو آپ دوبارہ دیکھنا چاہتے ہیں یا کڈز مدنی چینل کے مختلف پروگرام جو آپ دیکھتے ہیں ان کو دوبارہ دیکھنا چاہتے ہیں، ان کو ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں، تو ہمارا یوٹیوب چینل کڈز مدنی چینل اس کو سبسکرائب کیجئے. اور اس چینل کے ذریعے آپ مدنی چینل کڈز کے تمام پروگرام ملاحظہ فرمائیے. اللہ تعالی ہمیں پیارے آقا علیہ السلام کی باتوں پر عمل کرنے اور ان کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. کڈز مدنی چینل میٹھی میٹھی باتیں، سچی سچی باتیں، میٹھے نبی کی باتیں، سچے نبی کی باتیں، میٹھے نبی کی باتیں، سچے نبی کی باتیں، سچی باتیں، سچی باتیں، سچی باتیں، سچی باتیں.